अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज शरीफ को इक़्तिदार में लाकर क्या इसराइल को तस्लीम करने के एजेंडे पर काम शुरू हो चुका है? इस हवाले से कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी हैं। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और कतर के शाही ख़ानदान की अहम शख्सियात से नवाज शरीफ की मुलाकातें मुतवक्की हैं। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने जो बयान जारी किया है वो किस कहानी को खोल रहा है? भारत के ख़िलाफ़ आलमी एजेंसी की रिपोर्ट ने हलचल मचा दी है। ये तमाम ख़बरें मैं आपके सामने एक एक करके बयान करता हूँ। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस तरह इंसानी हुकूक़ की पामालियाँ हो रही हैं, पूरी दुनिया के अंदर इस पर डिस्कशन भी हो रही है। लेकिन आप देखिए कि कनाडा के अंदर एक सिख का मर्डर किया गया तो कनाडा की हुकूमत उस एक शहरी की खातिर क्या करती है, और भारत जैसे मुल्क के साथ उसके ताल्लुकात कशीदा हुए हैं। और इसकी ना सिर्फ इन्वेस्टिगेशन हुई है बल्कि अब आलमी सतह पर एक एजेंसी ने जो रिपोर्ट दी है उससे पूरी कहानी खुल गई है और अंदाज़ा होता है कि कीनिया और कनाडा और तरक्की याफ्ता दीगर ममालिक किसी एक शहरी के लिए भी कितना बड़ा स्टेप लेते हैं। नाज़रीन इकराम, 5 ममालिक की एक मुश्तरका इंटेलिजेंस एजेंसी है जो आपस में मालूमात का तबादला करते हैं। अब इसके अंदर अमेरिका भी है, बरतानिया है, फिर न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा हैं। ये 5 आइज़ नामी एक तंजीम है। उसका कहना है कि कनाडा के शहरी और सिख रहनुमा हरदीप सिंह नजर के कत्ल में भारत के मुलविस होने के ठोस शवाहिद मौजूद हैं। तो ये 5 मुल्की एजेंसीज ने ये कंक्लूजन दिया है कि 5 आइज़ की ऑफिसर ने भारतीय सफारतकारों और अफसरान के बातचीत को लीक किया जिसमें सिख रहनुमा हरदीप सिंह नजर के कत्ल की मंसूबाबंदी की गई है। 5 आइज़ तंजीम के रुकन ममालिक के खुफिया एजेंसियां दहशत गर्दी से मुतालिक मालूमात एक दूसरे से फौरी तौर पर शेयर करती हैं और 5 आइज़ ने भी मुतअद्दिद शवाहिद के साथ हरदीप सिंह के कत्ल में भारत के मुलविस होने की तस्दीक की है। कनाडा की पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसियों ने मुकम्मल तहकीकात के बाद ये दावा किया है कि हरदीप सिंह का कत्ल कनाडा में मुतय्यन भारतीय इंटेलिजेंस के स्टेशन चीफ की निगरानी में हुआ। तो आप देखिए कि एक शहरी की खातिर जितना बड़ा स्टैंड कनाडा ने लिया है, इससे जाहिर होता है कि तरक्की याफ्ता ममालिक की तरक्की का असल राज क्या है। दूसरी तरफ नाज़रीन कराम, इस वक्त इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से कोशिशें बहुत तेज़ हो गई हैं। पिछले दिनों आपने देखा पाकिस्तान से कुछ पाकिस्तानी नयाद गैर मुल्की शहरी, ख़ास तौर पर एक एंकर जो पीटीवी के अंदर काम करते हैं, उनको वहाँ भेजा गया था। और अब एक हफ़्ता पहले जो मोहम्मद बिन सलमान का एक इंटरव्यू आया फॉक्स न्यूज़ पर, उससे 1 महीना पहले इसराइल के वज़ीर आज़म ने बाकायदा ये स्टेटमेंट दी कि अनकरीब अरब ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। सऊदी अरब जब इसराइल को तस्लीम करेगा तो उसके साथ दीगर ममालिक भी तस्लीम करेंगे। अब जो मोहम्मद बिन सलमान ने इंटरव्यू दिया है उसके अंदर उन्होंने कहा कि इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के करीब हैं। ईरान ने जौहरी हथियार हासिल किए तो सऊदी अरब भी करेगा। तो इसके अंदर उन्होंने बताया कि हमारे ताल्लुकात बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं बल्कि दौड़ रहे हैं। लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनियों को कुछ ऐसी रियायतें हम दिलवाना चाहते हैं ताकि हमारे ताल्लुकात इसराइल के साथ अच्छे हो सकें। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि यूएई ने बाकायदा इसराइल से ताल्लुकात इस्तवार किए, फिर सऊदी अरब के ताल्लुकात पर उस वक़्त भी गुफ्तगू हुई, लेकिन वो ताल्लुकात बहाल नहीं हुए, सफारती सतह पर इसराइल को तस्लीम नहीं किया गया। लेकिन अब कुछ इसराइल के साथ जो गुफ्तगू है उसमें पेशरफ्त हुई है और मोहम्मद बिन सलमान ने ये स्टेटमेंट फॉक्स न्यूज़ के एक अहम प्रोग्राम के अंदर दी है। अब उसके बाद क्या हुआ है? उसके बाद हम देख रहे हैं कि इसराइल के एक वज़ीर ख़ारजा की स्टेटमेंट आई और उस स्टेटमेंट के अंदर उन्होंने बड़ा खुलकर कहा, मैं वो आपके सामने रखता हूँ। फिर पाकिस्तान का और नवाज शरीफ का क्या लिंक मुमकिन तौर पर बनता दिखाई दे रहा है, उस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, इसराइली वज़ीर ख़ारजा इली कॉन ने एक अपने इंटरव्यू में कहा कि सऊदी अरब की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने के बाद एशिया और अफ्रीका के 6 से 7 ममालिक भी इसराइल को तस्लीम कर लेंगे। अब ये कौन से ममालिक हैं ये उन्होंने नहीं बताया, लेकिन जाहिर है पाकिस्तान के जिस तरह के ताल्लुकात सऊदी अरेबिया या यूएई के साथ हैं उस कॉन्टेक्स्ट में हम ये सब कुछ समझ सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसराइली वज़ीर आज़म की बात अहम है
کہ سعودی عرب کے ساتھ امن کا مطلب مسلم دنیا اور یہودیوں کے درمیان امن ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ کئی ایسے مسلم ممالک کے ذمہ داران کے ساتھ ملاقات کی ہے جن کے ممالک اور اسرائیل کے درمیان کوئی رسمی تعلقات بھی نہیں ہیں۔ تو اب دوسری جانب سعودی عرب کا جو یوم الوطنی گزشتہ روز گزرا ہے اس پر اسرائیل نے بڑے طریقے سے انہیں سلیوٹ کیا، مبارکباد پیش کی۔ اب ایک اور خبر ذرا اس کو آپ سمجھیے گا، کیونکہ اس وقت جو ہمارے عرب ممالک ہیں وہ بالکل واضح کر چکے ہیں کہ ہمارے تعلقات اس وقت مفادات کے تعلقات ہیں، یعنی تجارتی حوالے سے ہم ممالک کے ساتھ تعلقات استوار کر رہے ہیں۔ اور گزشتہ روز UNO کی جو میٹنگ ہوئی اور اس کے بعد جو وہاں پر OIC کا اجلاس ہوا، اس کے اندر تقریباً 6-7 وزرائے خارجہ بیٹھے ہوئے تھے اور باقی مسلم دنیا کا اس کے اندر کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ تو OIC ایک مردہ گھوڑا بن گئی ہے جو اپنے مقاصد کے حصول میں مکمل ناکام ہے۔ پھر جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، طارق عزیز جو روزنامہ نئی بات کے رپورٹر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کی واپسی سے قبل لندن میں اہم ترین ملاقاتیں متوقع۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملیں گے، سیف الرحمان قطری شہزادوں سے ملاقات کرانے کے لیے بھی کوشاں ہیں۔ یعنی نواز شریف کی پاکستان واپسی سے قبل سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے بھی ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ یہ طارق عزیز کی خبر ہے اور قطری شہزادوں کے ساتھ بھی ان کی ملاقات متوقع ہے۔ اب یہ ساری چیزیں کس حوالے سے ہو رہی ہیں؟ اب عرب ممالک پوری کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے تعلقات آپس میں معمول پر لائے جائیں، کیونکہ بھارت کے اندر ان کی ہیوی انویسٹمنٹ ہے اور اس انویسٹمنٹ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایک وقت میں، آپ کو علم ہے جب واجپئی پاکستان آئے تو اس کے بعد کارگل کا ایشو ہوا اور یہ سارے معاملات ہوئے، ٹیک اوور ہو گیا، تو ایک وقت میں بھارت دشمن ہوتا ہے اور پھر بھارت کو دوست بنانے کی بھی کوشش ہوتی ہے۔ اب ہماری اسٹیبلشمنٹ بھارت کے ساتھ تعلقات معمول پر لانا چاہتی ہے۔ معمول پر تعلقات لانے کے لیے نواز شریف سے بہتر آپشن نہیں ہے۔ جیسے اسداللہ خان نے آج ایک ویڈیو کی اور اس ویڈیو میں انہوں نے کہا کہ نواز شریف جب وزیر اعظم تھے 2013 میں تو انہوں نے ایک ناروے کا وزٹ پلان کیا اور اس وزٹ کا بظاہر کوئی بھی حکومتی سطح پر مقصد نہیں تھا۔ جب وہ وہاں پہنچے تو انہوں نے اپنے سٹاف سے کہا کہ آپ گھومیں پھریں، مجھے آرام کرنے دیں۔ وہ سارے جب چلے گئے تو اس وقت کی وہ کہتے ہیں ہماری ایجنسیز کی رپورٹ کے مطابق نواز شریف سے بھارتی تاجر جو اصل میں را کی انڈر کور شخصیت ہیں، ان سے نواز شریف کی خفیہ ملاقات ہوئی اور پاکستان کے اندر ایک دھماکے کے باوجود جس میں 100 کے قریب لوگ شہید ہوئے، اس کے باوجود یہ دورہ کیا گیا۔ تو اس طریقے سے نواز شریف نے سارا یہ گیم پلان کیا اور اس طرح وہ دورے کرتے تھے۔ اب یہاں پر محمد بن سلمان اگر نواز شریف سے ملاقات کرتے ہیں اور یہ خبر درست ہے تو یہ بہت بڑا بریک تھرو ہوگا، کیونکہ آگے جس طرح اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ ایک پیج پہ ہیں اور نواز شریف کو اقتدار میں لانے کی کوشش ہو رہی ہے، تو اس کا ایک مقصد تو یہ ہوگا کہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں اور نواز شریف اسے بہتر کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل کو اگر سعودی عرب تسلیم کر لیتا ہے اور فلسطینیوں کو کچھ چیزوں میں رعایت مل جاتی ہے اور ایک معاہدہ ان کے درمیان طے پا جاتا ہے تو یقیناً پاکستان بھی اسرائیل کو تسلیم کر سکتا ہے۔ تو اس موقع پر اگر نواز شریف کی محمد بن سلمان کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے تو سب جانتے ہیں کہ عرب ممالک کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہیں، شاہی خاندان سے ذاتی تعلقات ہیں، انہوں نے ہمیشہ نواز شریف کو مشکلات سے نکالا ہے۔ تو اب اگر سعودی عرب تسلیم کرے گا تو پاکستان بھی اسرائیل کو ممکنہ طور پر تسلیم کر لے گا۔ عمران خان کا چونکہ دو ٹوک موقف تھا اسرائیلی ریاست کے حوالے سے اور وہ وہی موقف ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح کا تھا کہ یہ ایک ناجائز ریاست ہے۔ اب اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو پھر مقبوضہ کشمیر کی حیثیت کے حوالے سے پاکستان کا بیانیہ کہاں پر کھڑا ہوگا؟ یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے جو اس وقت لگتا یہ ہے کہ UAE کے بعد اب جلد ہی سعودی عربیہ، چونکہ محمد بن سلمان اس کا اندیا دے چکے ہیں کہ مذاکرات بہت مثبت طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں اور اسرائیلی وزیر خارجہ نے بھی یہ بات کر دی ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہی 6-7 ریاستیں اسرائیل کو تسلیم کر لیں گی، تعلقات بہتر ہو جائیں گے۔ تو اب نواز شریف کو اسی کانٹیکس کے اندر جو سرگرمیاں ہیں، ان کی جو آمد ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے پاکستان کے اندر، اس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے اور اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ پھر شریف خاندان اسرائیل کو شاید تسلیم کرنے کی اقتدار سے پہلے ہی یقین دہانی کروا دے اور کروا چکا ہو
اور اس کے بعد اقتدار ان کی جھولی میں ڈال دیا جائے اور معاملات کو اسی طریقے سے چلانے کی کوشش ہوگی، تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان چیزوں کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ بہرحال یہ خبریں اور میں نے اپنا تجزیہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔